السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم عزیز دوستو، ایک مرتبہ ایک جماعت ہارلینڈ گئی، وہاں ان کی ایک بندے سے ملاقات ہوئی جو پاکستان لاہور کا رہنے والا تھا۔ وہ جماعت والوں سے کہنے لگا، میں مسلمان ہوں مگر میری بیوی عیسائی ہے، میں نے اسے بہت سمجھایا ہے مگر وہ مسلمان نہیں ہوتی، آپ اسے مسلمان کر دیں۔ چنانچہ وہ شخص اپنی بیوی کو لے کر جماعت والوں کے پاس آیا۔ اس کی بیوی نے جب جماعت والوں کو دیکھا تو بہت متاثر ہوئی اور کہنے لگی، اب دعوت دینے کی کوئی ضرورت نہیں، میں خود ہی مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ وہ لڑکی پھر کہنے لگی کہ میرا شوہر مجھے کہتا تھا کہ مسلمان ہو جاؤ، میں کہتی تھی مجھ میں اور تم میں کوئی خاص فرق نہیں، تم جو کرتے ہو میں بھی وہی کرتی ہوں، تم مسلمان ہو اور میں کرسچن، لیکن ہمارے طور طریقے ایک جیسے ہی ہیں، اس لیے ہم دونوں برابر ہیں، لیکن آج جب میں نے آپ لوگوں کو دیکھا تو میں بہت متاثر ہوئی اور مجھے اب اسلام سمجھ میں آ گیا ہے، اس لیے میں اسلام قبول کرتی ہوں۔ چنانچہ وہ مسلمان ہو گئی۔ ناظرین، اس واقعے کے اندر کتنا بڑا سبق ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اندر اللہ رب العزت نے کتنا تاثر رکھا ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کا ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔